26ویں دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے معبود، آج کے دن میری کوشش کو پسندیدہ قرار دے، اس میں میرے گناہ کو معاف شدہ، اس میں میرے عمل کو قبول شدہ، اور اس میں میرے عیب کو چھپا ہوا قرار دے۔ اے سب سے زیادہ سننے والے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم اجعل سعیی فیہ مشکورا وذنبی فیہ مغفورا وعملی فیہ مقبولا وعیبی فیہ مستورا یا اسمع السامعین۔